بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ بے شک تمام تعریف اکیلے اللہ وحدہ لا شریک کے لیے سزاوار ہے. حاضرین یہ ہمارا پارٹ 11 ہے حصہ 9، جس میں ہم الحمدللہ اس سے پہلے پارٹ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تک حصے اور پارٹ نکال چکے ہیں، اور اس میں بتا چکے ہیں صوفیوں کا جو وسیلے والا عقیدہ ہے اس کے رد میں قرآن مجید میں ایک دو نہیں 25 نہیں بلکہ 25 سے زیادہ آیت کریمہ موجود ہے. اور الحمدللہ ہم نے پہلے کے 10 پارٹ میں 36 آیت کریمہ قرآن مجید سے پیش کر چکے تھے، اور آج الحمدللہ اس پارٹ 11 میں ہم کچھ آیت کریمہ لے کے آئے ہیں صوفیوں کے وسیلے کے رد میں. حاضری جب ان کا عقیدہ اور مذہب کو باطل ثابت کیا جاتا ہے تو یہ صوفی جو لوگوں کو دن رات گمراہ کرتے ہیں، امت مسلمہ کو گمراہ کر رہے ہیں، جن اسلام کو سب سے زیادہ نقصان پہنچا رہے ہیں، یہ شوشے چھوڑتے ہیں عوام الناس میں، اور ان کی ان پڑھ لا علم عوام ان شوشوں کو بڑا علمی عقیدہ بنا لیتی ہے، بڑی مہارت والی چیز سمجھ لیتی ہے. اور وہ شوشے کیا ہیں کہ جب ہمارے آڈیوز ویڈیوز پھیلے یوٹیوب لنک وغیرہ فیس بک واٹس ایپ پر، تو انہوں نے دو شوشے اور چھوڑے کہ دین اسلام ہندوستان میں صوفی پھیلا ہے. یہ بہت بڑا جھوٹ. صوفیوں کا جو دین اسلام ہے، ابن العربی کا جو عقیدہ ایمان ہے، اگر یہ دین اسلام ہے تو پھر گمراہی کسے کہتے ہیں؟ یہ تو گمراہی کو انہوں نے پھیلایا ہے اگر ابن العربی والے صوفی ہیں. اور دوسرا شوشہ یہ کہ بھائی مشرکین مکہ اللہ رب العالمین کو نہیں مانتے تھے، اس کی عبادت نہیں کرتے تھے، اس کی توحید کو نہیں مانتے تھے، وہ غیر اللہ کی عبادت کرتے تھے، اور ہم لوگ وہ نہیں ہیں کیونکہ ہم تو اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہیں، ہم تو توحید کو مانتے ہیں. تو یہ دوسرا سب سے بڑا شوشہ ہے، اور ان کی ان پڑھ عوام، لا علم عوام جہالت کی بنا پر اس کو سچ مان لیتی، جبکہ ان کو یہ بھی نہیں معلوم، اتنے نادان بے وقوف ہے کہ اگر وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کرتے تھے، توحید کو نہیں مانتے تھے، تو انہیں مشرکین مکہ کیوں کہا جاتا ہے؟ مشرکین مکہ کسی اینگل سے نہیں کہہ سکتے. کیوں؟ کیونکہ ان کو نہیں معلوم ان پڑھ عوام کو کہ شرک کا معنی ہوتا ہے شراکت، حصے داری، اللہ رب العالمین کے ساتھ شریک کرنے والے کو ہی مشرک کہا جاتا ہے. اب کوئی کسی چیز میں فریقین کو ساجھا نہ کرے تو وہ باہم شریک کیسے ہو سکتے ہیں؟ شراکت کا معنی ہوتا ہے، شراکت کہتے ہی ہیں حصے داری کو، شریک تبھی ہوگا جب حصے داری ہوگی. اب کوئی شخص عبادت میں اللہ تعالیٰ کا حصہ نہ دے، خالص پوری پوری عبادت وہ غیر اللہ کے لیے کرے، تو اس کے اس فعل کو شرک کیسے کہا جائے گا؟ وہ مشرک کیوں کر ہوگا؟ وہ مشرک تو تبھی ہوگا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بھی عبادت کرے، غیر اللہ کی بھی عبادت کرے، اللہ تعالیٰ کو بھی شارع مانے، غیر اللہ کو بھی شارع مانے، اور دوسروں کو بھی قانون ساز مانے، وہ اللہ تعالیٰ کو بھی خالق، روزی رسا، پیدا کرنے والا، مارنے والا مانے، اور ساتھ میں غیر اللہ کے تعلق سے بھی عقیدہ رکھے، وہ اللہ تعالیٰ کو فوق طبعی قوتوں کا مالک مانے، اور ساتھ میں غیر اللہ کو بھی ان قوتوں کا مالک مانے، تبھی تو وہ مشرک ہوگا. جیسے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے صحیح بخاری کی روایت میں آتا ہے کہ المشرک الذی عبد مع اللہ الہن غیرہ، کہ مشرک وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ساتھ دوسرے معبود کی بھی عبادت کرے، تب مشرک کہا جائے گا کہ اللہ کی بھی عبادت ہو اور غیر اللہ کی بھی ہو. تو آج کے صوفی نہ سمجھے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے تو مشرکین مکہ نہیں ہو سکتے، وہ توحید کو مانتے ہیں تو مشرکین مکہ نہیں ہو سکتے، کہ وہ مشرکین مکہ میں بھی خوبیاں تھیں، وہ توحید و الوہیت میں شرک کرتے تھے. اب ان کو یہ نہیں معلوم کہ وسیلہ کہتے کس کو ہیں. اصل میں وسیلے کا ایک مختصر سا معنی ان کے ذہن میں بیٹھا ہوا ہے بس، جس کی وجہ سے بات کو سمجھتے نہیں. وسیلہ کہتے ہیں قرب اور ذریعے کو. لغت القرآن میں لکھا ہے امام خطیب امام رازی رحم اللہ علیہ نے کہ وسیلے کا معنی قرب کا ذریعہ قریب کر دینا، قرب کا ذریعہ قریب کر دینا. امام راغب اصفانی رحم اللہ فرماتے ہیں وابتغوا الیہ الوسیلہ کی تفسیر میں کیا فرماتے ہیں کہ اس کے قرب کا ذریعہ تلاش کرو، اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کا ذریعہ تلاش کرو. در حقیقت توسل کا جو معنی ہے وہ اللہ علم و عبادت، شریعت کی بجاوری کی خاطر طریقہ اللہ کی محافظت کا نام توسل ہے، اور یہی معنی تقرب اللہ کا ہے. یعنی جو شخص اللہ رب العالمین کی رغبت تلاش کرتا ہے، اللہ رب العالمین کی رغبت اختیار کرتا ہے، وہ واصل کہلاتا ہے. اور وابتغوا الیہ الوسیلہ کی جمی مفسرین نے یہی تفسیر کی ہے. کیا تفسیر کی ہے؟ امام جریر طبری کیا فرماتے ہیں وابتغوا الیہ الوسیلہ کے تعلق سے کہ اللہ رب العالمین کی قرب کے ذریعے ذریعہ تلاش کرو، اور اللہ رب العالمین کے قرب کا ذریعے کا طالب رہو تاکہ تم اس کا قرب حاصل کرو، تاکہ تم اس کی رضا کو پہنچ سکو، کسی بھی ذریعے کے طالب رہو. اسی طرح امام ابن کثیر رحمہ اللہ علیہ نے
قتادہ کا قول نقل کیا ہے کہ وسیلہ کہتے ہیں اطاعت اور فرما برداری کے ذریعے اللہ رب العالمین کا قرب حاصل کرنا. اسی طرح علامہ علوسی حنفی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وسیلے کا معنی یہ ہے کہ اطاعت فرما برداری عبادت کے ذریعے گناہوں سے توبہ کے ذریعے اللہ رب العالمین کا قرب حاصل کرنا. یعنی اگر آپ بندہ توبہ بھی کرتا ہے تو وہ بھی وسیلہ ہے. جیسا کہ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ خوش تب ہوتا ہے جب بندہ کوئی توبہ کرتا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے. قرب کا معنی کیا ہے؟ اللہ رب العالمین کو خوش کرنا, اس کے قریب ہونا. اب یہی چیز کسی غیر اللہ کے ساتھ لگائی جائے گی تو کیا ہوگا؟ وہ کیا ہو جائے گا؟ وہ وسیلہ. وسیلہ لوگ کیا سمجھتے ہیں وسیلے کی بھائی خاص قسم ہے؟ نہیں, بلکہ جتنی چیزیں جو عبادت میں شمار ہوتی ہے, بندگی, پرستش, حد درجے کی عاجزی و انکساری, انتہائی تعظیم اور اطاعت, یہ سب عبادات ہے اور یہ اللہ رب العالمین کے لیے خاص ہے. اگر یہ آپ نے کسی غیر اللہ کے ساتھ لگائی تو کیا ہوگا؟ وہ بھی وسیلہ ہو جائے گا, ناجائز وسیلہ ہو جائے گا, جس کا رد قرآن مجید میں کیا ہے. امام رازی رحم اللہ فرماتے ہیں لا تعبد الشیطان کا معنی, لا تعبد الشیطان کی تفسیر کہ تم شیطان کی اطاعت نہ کرو. امام رازی رحم اللہ اس کی تفسیر میں کیا فرماتے ہیں؟ اس سے مراد یہ ہے کہ صرف شیطان کے لیے سجدہ نماز کرنے سے منع نہیں کیا گیا کہ تم اس کے لیے نماز مت پڑھو, اس کو سجدہ مت کرو, بلکہ اس کی اطاعت بھی مت کرو. یعنی اطاعت عبادت ہے. اطاعت کیا ہے؟ عبادت. اب کوئی شخص کہتا ہمیں شیطان دکھائی نہیں دیتا, ہمیں شیطان سنائی نہیں دیتا, ہمیں اس کا کوئی اثر نظر نہیں آتا, تو پھر ہم فرق کیسے کریں گے شرک کا؟ تو اس کا بہت ہی خوبصورت جواب امام راضی رحم اللہ نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کے حکم کی مخالفت ہی شیطان کی عبادت ہے. یعنی کسی کی بات کتاب و سنت کے مطابق نہ ہو اور اس کو لے لینا ہی شیطان کی عبادت ہے. اور آگے فرماتے ہیں کہ تیرے سامنے کوئی انسانی صورت میں شخص بیٹھا ہے, کچھ کہتا ہے, اگر اس کی بات کتاب و سنت کے مطابق ہو تو وہ عبادت ہے, اور کتاب و سنت کے مطابق نہ ہو تو وہ شیطان ہے. اور پھر کیا فرماتے ہیں؟ تیرے دل میں کوئی ایسی بات آتی ہے اور تو وہ کام کرتا ہے جو شریعت نے اجازت نہیں دی, جسے تجھے کرنے کی اجازت نہیں, اور تو نے کر لیا تو وہ شیطان تھا. یعنی کسی وسوسے کو, کسی خیال کو, کسی کی بات کو بنا دلیل کے مان لینا ہی شیطان کی عبادت ہے. یہ لوگ چلاتے ہیں تقلید شرک کیسے ہوتی ہے؟ ایسے ہوتی ہے تقلید شرک, ایسے ہوتی ہے. تو لوگوں کو یہ مسئلہ معلوم نہیں ہوتا کہ صرف وسیلہ کیا ہے, صرف عبادت ہی, عبادت میں کیا کیا چیزیں وسیلہ ہے. عبادت وسیلے کی پہلی قسم ایمان, محبت اور اطاعت ہے. وسیلے کی دوسری قسم جو ہے دعا اور شفاعت ہے. لوگ سمجھتے دوسری قسم وسیلہ پہلی نہیں ہے. تو آپ عبادت کا کوئی بھی عمل غیر اللہ کے ساتھ کریں گے تو وہ کیا ہو جائے گا؟ وہ ناجائز وسیلہ ہو جائے گا جو لوگ صوفی کرتے ہیں. اور اس بات کی دلیل سورۃ البنی اسرائیل اللہ رب العالمین نے فرمایا وقل الحمد للہ الذی لم یتخذ ولم یکن لہ شریک فی الملک ولم یکن لہ ولیم من الذل وکبرہ تکبیرہ. اور آپ کہیے کہ تمام تعریف اللہ رب العالمین کے لیے جس نے اپنی کوئی اولاد نہیں بنائی اور اس کی بادشاہت میں کوئی اس کا شریک نہیں ہے اور عاجزی کی بنیاد پر کوئی اس کا دوست نہیں ہے اور تمام خوبی و بڑائی اللہ رب العالمین کے لیے. اسی طرح سورۃ النحل آیت نمبر 74 میں اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا فلا تدربوا للہ امثال ان اللہ یعلم وانتم لا تعلمون. اور تم اللہ تعالیٰ کے لیے مثالیں بیان مت کرو, اللہ تعالیٰ جانتا ہے تم نہیں جانتے. اب یہ جو چیزیں یہاں بتائی گئی ہے جیسے سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں الحمدللہ, تو یہ تعریف, تمام تعریف اللہ رب العالمین کے لیے. تو اب یہ چیز آپ کسی غیر اللہ کے لیے کریں گے تو وہ شرک ہو جائے گا, اور شرک کا وسیلہ ہو جائے گا. اور یہ دن رات بولتے ہیں ہم تو وہ کرتے نہیں, اور دن رات کیا کرتے ہیں یا رسول اللہ یا غوث یا علی مدد, غیر اللہ کو پکارتے ہیں نا, اہل حدیث کو دیکھتے ہیں تو چڑھانے کے لیے کیا بولتے ہیں یا رسول اللہ یا غوث یا علی. ان کو یہ نہیں معلوم کہ اپنی زبان کو غیر اللہ کے ذکر سے تر کرنا ہی شرک میں شمار ہو جائے گا, غیر اللہ کی عبادت ہو جائے گی, کیونکہ اس کا حکم ہی نہیں دیا. اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ صحابی نے پوچھا کہ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے کتاب و سنت پہ عمل کرنے کے بعد, تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تیری زبان اللہ تعالیٰ کے ذکر سے تر رہے. اللہ کے نبی کی زبان اللہ کے ذکر سے تر رہتی تھی, صحابہ کی زبان اللہ کے ذکر سے تر رہتی تھی, ہم مسلمان اہل حدیثوں کی زبان اللہ کے ذکر سے تر رہتی ہے, ان کی صوفیوں کی زبان غیر اللہ کے ذکر سے تر رہتی ہے, یا غوث یا رسول اللہ عشق رسول یا علی مدد وغیرہ وغیرہ سارے غیر اللہ کے ذکر کرتے ہیں. تو یہ وسیلہ, یہ عبادت میں شمار ہے. اطاعت کتاب و سنت کے مطابق ہو تو اللہ کی عبادت, کتاب و سنت کے مطابق نہ ہو تو شیطان کی عبادت. تو یہ قرب وسیلہ ناجائز ہو گیا. اسی طرح ان کے ایک بہت بڑے عالم
फरीद चिश्ती चाचड़ा शरीफ वाले क्या शेर लिखते हैं अपने दीवान में पेज नंबर 207 और पेज नंबर 16 पर। शेर है इनका, तू है नूर खुदा किले वालिया। क्या हम्द सना बयान हो रही है, अल्लाह ताला कुरान में कह रहा है कि हम्द सना तमाम तारीफ अल्लाह रब्बुल आलमीन की बयान करो, बड़ाई खूब बयान करो अल्लाह रब्बुल आलमीन की। नबी को हुक्म दिया जा रहा है, नबी यही करते थे, ये किसकी बयान कर रहे हैं कि तू है नूर खुदा किले वालिया, नायब मुस्तफा किले वालिया। अल्लाह के नबी का नायब भी बना दे रहे हैं, उनकी शान इतनी बयान की जा रही है, उन्हें नूर खुदा भी बना दिया जा रहा है। सानू काबे दी जाने दी लोड़ नहीं, मैंने उसको खाने काबा जाने की जरूरत ही नहीं है, काबा रोजा तेरा किले वालिया, उनका रोजा ही जो है खाने काबा की तरह है। अल्लाह अकबर। फिर आगे, चाचड़ वांग मदीना जा तुम ते कूट मठन बैतुल्लाह, रंग बना बेरंगी आया कैतम रूप तजल्ली, जाहिर वे विच मुर्शद हादी बातिन दे विच अल्लाह, नाजुक मखड़ा पीर फरीदा सानू डजदा वजहुल्ला। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद में जो बात फरमा रहा है कि अल्लाह ताला के लिए मिसाले बयान मत करो, तुम नहीं जानते, अल्लाह ताला जानता है। और ये कैसी कैसी मिसालें अपने पीर औलिया के लिए बयान कर रहे हैं। यही नहीं, इनके अहमद अज़हर खान ने एक बड़ा ही गुस्ताखाना शेर हदाई के बख्शिश हिस्सा दोम में लिखा है। हिस्सा दोम पेज नंबर 6 पर क्या लिखते हैं, वली क्या मुरसिल आए खुद हुजूर आए, वली क्या मुरसिल क्या, वली क्या मुरसिल आए खुद हुजूर आए, वो तेरी वास की महफिल या गौस। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे वलियों को, यानी साहबा इकराम भी हो गया उसमें, वली में शुमार सभी नबी साहबा सबको उनका तालिब इल्म बना दिया। किसका, अब्दुल कादिर जिलानी का। यह गुस्ताखाना अशार मौजूद है, जबकि हमारे असलाफ इमाम शाफ़ी इमाम मालिकी इमाम इसहाक राहू क्या फरमाते थे, जो शख्स अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात के आगे किसी और की बात पेश करेगा, ऐसे शख्स से तौबा कराई जाएगी नहीं तो उसे कत्ल कर दिया जाएगा। इमाम इसहाक राहू तो ये फरमाते थे, क्या फरमाते थे कि ऐसा शख्स मुशरिक और काफिर है। अल तलखीस लाबिन हजम ये बात मौजूद है। और अहमद अज़हर खान ने एक और शेर बड़ा गुस्ताखाना लिखा है, अहद से अहमद और अहमद से तुझको, अहद से अहमद और अहमद से तुझको, कुन और सब कुन व मकुन हासिल है या गौस। ये भी वहदतुल वजूद का अकीदा है जो इब्न अरबी जैसे गुमराह लोगों का था, हम आगे बात करेंगे। लेकिन क्या आपको वो शेर याद है कि नबी को जो चाहे खुदा कर दिखाएं, इमामों का रुतबा नबी से बढ़ाएं, मजारों पे दिन रात नजरें चढ़ाएं, शहीदों से जा जाके मांगे दुआएं, न तौहीद में कुछ इससे खलल आए, ना ईमान बिगड़े ना इस्लाम जाए। यह है सूफियत। और आज हमने अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद से 3 आयत करीमा और पेश की इनके वसीले के रद में कि किसी की हम्द और सना करना, किसी की तारीफ करना, उसके सामने आजिज़ी इंकसारी करना, उसकी मिसालें सिफत बयान करना, इस तरह का वसीला भी शिर्क है। तो 39 दलील हमने कुरान मजीद से अल्हम्दुलिल्लाह दे चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अगले पार्ट में और कुछ आयत करीमा लेकर आएंगे और बताएंगे कि इन सूफियों ने कैसे ढोंग रचे हैं, कैसे गुमराह की उम्मत को। और ये कहा है कि हमारे वसीले के रद में एक आयत पेश करो, 39 आयत अल्हम्दुलिल्लाह इस 11 पार्ट में हमने दे दिए हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह भी आगे और देंगे और बताएंगे कि तुम्हारे वसीले के रद में कितनी आयतें कुरान मजीद में मौजूद है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि वो सूफियत के चुंगल से उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमाए, किताब व सुन्नत पर सबको अमल करने वाला बनाए, और हमारे इल्म को हमारे लिए वबाल न बनाए, अपने पास से नेक अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।